أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما تعيموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين اس آیت سے جڑی ہوئی سابقہ آیتوں کا تکملہ ہے اس سے جڑی ہوئی سابقہ آیتوں میں حکم تھا شراب سے جوے سے لاٹری کے قسم کی چیزوں سے لاٹری کے قسم کی چیزوں سے جس سے انسان مالی منفعت اٹھانے کی کوشش کرتا ہے یا اٹھاتا ہے یا اٹھا لیا ہے ان تمام کی تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا لاٹری کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی بتائی گئی کسی بھی قسم کا کوئی بھی انداز ہو جیسے خورا ڈال کر اٹھانے کا لیکن کسی ایک کو فائدہ ایک کے مقابلے دوسروں کو نقصان اٹھانا پڑتا ہو اس قسم کی تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ایک تو حکم اللہ تعالیٰ کا حکم دیا کہ تم پوری طریقے سے اس سے رک جاؤ دوسری تاکید فرما دی گئی یہ اس قسم کی چیزیں جو تمہیں منع کی گئی ہیں یہ شیطانیت سے تعلق رہتا ہیں شیطانی اعمال ہیں انسانی اور عقل مند انسانوں کے کام ہوتے نہیں ایک عقل مند انسان اپنی عقل سے بھی غور کرے تو سمجھ میں آ جائے گی یہ انسانیت کے لیے نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں ایک تو اللہ کا حکم ہے رک جاؤ دوسرے اپنے تم طبعی طور پر بھی غور کرو یہ خراب چیزیں ہیں انسان کے لیے فائدہ پہنچانے والی چیزیں نہیں ہیں یہ ذکر کر کر پھر تاکید کر دی گئی کہ یہ اس کو سمجھو یہ اللہ کا حکم ہے جو منع کیا جا رہا اور اس سلسلے میں جو بھی وضاحتیں تمہیں ملیں گی بتائی جائیں گی بتائی گئی ہیں اب ہمارے لیے تمہارے پاس بھیجے گئے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے یہ تمام کی تمام چیزوں کو حکم مان کر اس پہ عمل پیرا ہو جاؤ یعنی اب تک پیتے تھے اب ہرگز نہیں پیو گے اب تک جوا کھیلتے تھے اب ہرگز نہیں کھیلو گے اب ہرگز نہیں کرو گے اب تک ایسے عمل میں تھے اب اس کے بعد ہرگز نہیں کرو گے ایک بات اسی کا تکملہ آج کی آیت میں ہے دوسری بات یہ احکام مدینے کی زندگی میں نازل ہوئے اس سے پہلے کم و بیش 18 تا 19 سال بعثت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گزر گئے یہ آیتیں واقعہ جنگ احد کے بعد یعنی ہجرت کے 3 سال 13ویں سال ہجرت ہوئی پھر یہ 3 سال آگے بڑھائیے پورے 16 سال یہ 16 سال کی پچھلی زندگی میں صحابہ کی اچھی خاصی ایک تعداد ہے کم و بیش تمام صحابہ کم و بیش چند دیکھیں زمانے جاہلیت میں بھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا ہوں بعض عقل مند
اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی خود اپنے طور پر شرابی معاملہ شرابی ماحول ہر گھر کی ڈش کے طور پر تھی شراب خود گھروں میں تیار کر لی جاتی تھی باٹلوں تو کجا جس طرح گھڑوں میں پانی بھر کے رکھتے ہیں اس قسم کی کیفیت تھی ہر گھر کا حصہ تھا شراب مدینے میں بھی یہی کیفیت تھی جب یہ پوری طرح اس آیت کا نزول ہوا حکم نازل ہوا اس کی وضاحت تاریخ میں تاریخ اسلام میں سیرت کے سارے پہلو میں ملتی ہے فوراً حکم خداوندی کو حکم خداوندی سمجھ کر اطاعت رسول کو لازم ضروری سمجھ کر تمام کے تمام نے شراب کو جو انڈیل دیا تو اس کی نصح تشبیح دی گئی ہے مدینے کے گلیوں سے شراب ایسے بہہ رہی تھی نہ پہلے تھا نہ آج ہے ڈرین سسٹم مکے میں نالے وغیرہ کی کوئی شکل آج بھی نہیں ہے جب بھی نہیں تھی تو شراب جو بہہ رہی تھی ایسے جس طرح کے خوب تیز بارش پڑنے کے بعد پانی جیسا بہتا ہے ایسی شراب بہہ رہی تھی سبوں نے پھینک دیا اب اس آیت شریفہ کے حکم کے بعد یہ ایمان کی صفت ہے سمجھنا اور عمل کرنا اب سمجھ گئے عمل کیے اب انفرادی طور پر ہم بھی غور کریں آج یہ بات مجھے سمجھ میں آ گئی اچھی طرح بیٹھ گئی فلاں چیز میری بڑی غلط تھی میں غلط کام پہ تھا غلط حرکت پہ تھا میری زندگی کا اچھا خاصا حصہ اطاعت میں نہیں گزرا ذکر خداوندی میں نہیں گزرا نماز و روزوں میں نہیں گزرا اطاعت و فرما برداری میں نہیں گزرا اب یہ احساس آئے گا ان چیزوں کے احساس کو دور کرنے والی چیزیں آج کی اس آیت میں اور یہ احساس کرنے والا اب اس کو تو بات معلوم ہو گئی اب رک گیا اب زندگی مومنانہ زندگی اسلامیانہ زندگی نیکی والی زندگی آگے بڑھتے کہو اللہ والی زندگی یعنی ربانیت والی زندگی رب کے حکم کا پیروکار ہو جاتا ہے تابے دار ہو جاتا ہے فرما بردار ہو جاتا ہے تو اسی کو کہتے ہیں رب سے ربانی اللہ والا بزرگ ربانی قرآن میں سزائے جگہ اسی سورے میں گزرا وربانیون والاحبار وربیون کثیر سورہ آل عمران میں گزرا اب جو بھی زندگی میرے حصے میں ہے اب مجھے کرنا کیا چاہیے یہ تو کیفیت پیدا ہو گئی ساتھ ہی ساتھ خیال یہ بھی آتا میرا فلاں تھا یہ چیز سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا تھا تو مسلمان لیکن یہ چیزیں کرتا تھا اب اس زمانے کے مسلمان کو نہیں بولیں گے چونکہ حکم آ گیا اس کو معلوم نہیں تھا تو معلوم نہیں کیا مسلمان ہے تو مسلمانی کیا ہے اس کو معلوم کرنا ہے آپ شہر میں رہیں تو شہر کے باہر نکل رہے ہیں تو عام احکام جو معاشرے کے ہیں یا روڈ پہ روڈ پار کر رہے ہیں روڈ پہ گاڑی چلا رہے ہیں اس کے احکام سے آپ کو قانون سے واقف ہونا آپ کو ضروری ہے خلاف ورزی کے اوپر گرفت میں اگر آ جائیں آپ یہ عذر پیش کریں میں جانتا نہیں تھا یا آپ کی عدم جانکاری ناواقفیت قابل قبول نہیں قابل سزا ہے مجھے قانون معلوم نہیں تھا جب آپ یہاں کے ہیں یہاں رہنا چاہتے ہیں یا رہ رہے ہیں اس قانون کی پابندی کرنا ہے اسی قانون کے تحت ذری دیر کے لیے ایسی چیزیں جس میں انسان رک سکتا ہے مسلمان لیکن غیر مسلم مملکت کی وجہ سے ایسی پابندی لگاتے ہیں تو آپ کو حکومت کے قانون کی پابندی آپ کو کرنا یہ اسلام کا حکم ہے ٹکراؤ والی صورت پیدا نہیں کرتا تو کم و بیش
16 साल जिंदगी में जो साहबा इंतकाल कर गए, जंगे उहद के बाद हुक्म आया। जंगे उहद में 70 साहबा, 70 से 72 तक की तादाद है, शहादत पाई। थोड़ी सी तादाद जंगे बदर में भी, या इस दौरान किसी ना किसी वाक़े के तहत भी शहादत पाई, या शहादत के बग़ैर भी, जंगों के बग़ैर भी उनकी ज़िंदगी इंतहा को पहुँची। उनकी ज़िंदगी के मुकर्ररा वक्त पर मलकुल मौत आया, उनकी रूह परवास हो गई, इंतकाल कर गए। मरिया आकाम के आने से पहले की बात थी ना। अब ख्याल आया कि अब उनका कैसा होगा, अब उनकी नमाज़ें किधर गईं, उनके फलां चीज़ें कैसा गईं। जुमे का भी माल था उस उनके पास, उससे पहले जुआ तो हराम है, जब हराम है तो उससे आने वाली हर चीज़ हराम। शराब हराम है, शराब पीते थे, शराब हराम है, शराब बेचते थे, शराब हराम है, शराब लाते थे, ले जाते थे, मजदूरी क्या करते थे, शराब हराम है, शराब के काम। जब इतनी शराब इस्तेमाल होती तो बनाने के अड्डे भी थे, मकामात भी थे, बनाने के लिए लोगों से काम काज भी लेना पड़ता था, मेहनत मजदूरी करते थे। सबसे बड़ी तादाद साहबा की मजदूर तबके की थी। 20वें वाक़ात सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी माश की तकमील के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ें जो दीन की मालूम करना था उसके लिए वहाँ पर पैसे की ज़रूरत थी। पूरी रात किसी के बाग को गए, मजदूरी किए, सारे झाड़ों को पानी पहुँचाए, दो दिनम तीन धर्म की मजदूरी लेकर फिर सुबह तशरीफ़ लाए, वापस आए। अब मजदूरी के लिए किसी मुसलमान के पास करना, काफिर के पास नहीं करना, ना जब हुक्म था ना अब हुक्म है, ना जब हुक्म था ना अब हुक्म है। मुसलमान के पास से ख़रीदना, गैर मुसलमान के पास नहीं ख़रीदना, ना जब हुक्म था ना आज हुक्म है। दुनियाई मामलात के अंदर इस एतबार से चाहे मजहब ईमान कुछ भी हो, सब एक है, सब एक है। सारे मुसलमानों को सदकात खैरात, अपने सदकात खैरात गैर मुस्लिम को देने की इजाज़त है। खिलाने में सबको खिलाने की इजाज़त है। ज़रूरत पड़ी आप भी उनके पास खाना है तो खाने की इजाज़त है, क्योंकि मुश्तबे चीज़ है तो उसको जानकर बचना है। पूजा पाठ की चीज़ है तो बचना है। आम हालात वाली चीज़ की है तो आपको लेने देने की इजाज़त है, खाने पीने की इजाज़त है। इंसानी हुकूक में सारे इंसान एक हैं। दीन वाले मामला इस चीज़ में दो पहलू हैं। एक पहलू तो सादा सीधा यही है, जो अब तक करते थे उनका इंतकाल होगा, अब उनका क्या होगा। क्योंकि इस्लाम का हिस्सा नहीं है शराब का पीना, इस्लाम का हिस्सा नहीं है शराब का बेचना, इस्लाम का हिस्सा नहीं है जुआ खेलना, उसका पैसा लेना, इस्तेमाल करना। ये हुक्म उनके लिए अब आया, जो मौजूद थे तो उनके बात समझ में आ गई। हर घर से शराब फेंक दी गई, हर किसी ने जुए जैसे कारोबार छोड़ दिया, और जिनको ये करने का मौका नहीं मिला वो क्या करें। तो इरशाद होता है कि आयत में लैसा अललज़ीन आमनू आमिलुस्सालिहाति जुनाहुम फीमा तईमु, जो लोग ईमान ला लिए यानी शिर्क को छोड़ दिया, तर्क कर दिया, अब मुसलमान हो गए और इस्लामी आमाल में अपनी ज़िंदगी को लगा दिया, वामिल सालिया, कारोबार इस्लाम के उसूल कायदे के मुताबिक है, नमाज रोज़े के अलावा भी अमली ज़िंदगी में, ज़िंदगी के हर पहलू में इस्लाम ने जिसको सालेह अमल, नेक अमल, अल्लाह ने जिन चीज़ों से मना किया है उससे रुक जाना,
منع کی ہوئی فہرست کے اندر وہ چیز نہیں ہے. ماوقی کائنات کی ہر چیز انسان کے لیے اللہ نے جائز قرار دی ہے. یہ ایک آسان فارمولا ہے. حرام کیا ہے آپ کو جاننا ہے. بیسوں شبہات آپ کے آپسی زندگی میں, کیا میاں یہ جائز ہے, کیا کیا میاں ناجائز ہے, کیا ادھر جانے کی ضرورت اس نہیں. سارے دین کے سارے قرآن کے رموز سے وقفیت رکھنے والا, کمال درجے کا پورا فہم رکھنے والے سے بھی اگر یہ کہو حلال چیزوں کی ایک فہرست لکھ کے دے دیجئے, لکھ ہی نہیں سکتا. حضرت نے اتنی چیزیں حلال فرمائی ہیں ہی, تم کاؤنٹ کرنا چاہے تو کاؤنٹ کر ہی نہیں سکتے. کائنات میں اتنی چیزیں پیدا فرما رکھی ہیں اللہ تعالیٰ نے, انسان کے عدد و شمار میں آ ہی نہیں سکتی. کسی کے مجال ہی نہیں کہ کیا حلال ہے لکھنے کی چیز. حلال بتانا ہے تو یہ لکھیں گے, حرام یہ ہے دیکھو, حرام کی فہرست. وہ ہر فلم میں مختصر فہرست ہے. تو یاد کرنا حرام کیا ہے یاد کرنا ہے, جاننا اور علم حاصل کرنا حرام کیا چیز ہے. سارے انسان ہیں, انسان بٹے ہوئے مردوں میں اور عورتوں میں, کون سی عورت کس کے لیے حلال ہے, حلال کی فہرست گن نہیں سکتے آپ. حرام کی فہرست چھوٹی سی ہے. سورہ نساء کے اندر گزر گئی, حرمت علیکم امہاتکم واخواتکم وبناتکم کی تفصیل کے ساتھ فلاں فلاں, پھر بتلا دیا اللہ نے احل لکم ما وراء ذلک. یہ فہرست سے ہٹ کر جتنی چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں, پاک ہیں, طیب ہیں, جب حاصل کرنا ہو تو آخری حد ایک ساتھ اگر جمع رکھنا ہے تو چار کی آخری حد ہے اگر چاہو تو. کیا شادی کرنا واجب ہے, کیا شادی کرنا فرض ہے, نہ فرض ہے نہ واجب ہے, نہ فرض ہے نہ واجب ہے, سنت ہے, طریقہ ہے, اچھا ہے, نسل انسانی کو آگے بڑھانے کا اچھا ہے. امت محمدی میں ایسے افراد بھی گزرے ہیں جو اپنا نام روشن بھی کیے ہیں اپنے اعمال کے ذریعے سے, ان کے کارنامے قلم بند بھی ہیں. اس میں سے ایک شخص نے کھلا تو کہہ دیا شادی کیوں نہیں کیا, صرف اس لیے نہیں کیا, یہ دنیا کی مشقتیں میں جھیل رہا ہوں, میں شادی کر کے میرے آنے والی اولاد کو ان مشقتوں کے اندر پھانسنا نہیں چاہتا. اس نے, اس کا نظریہ, اس کا نام ہے ابو العلاء المروی, ابو العلاء المروی. چاہے مسلمان ہو کے غیر مسلمان ہو, ساری دنیا کے جتنے اندھے ہیں, اس زمانے میں بھی جتنے اندھے ہیں, ان تمام کا استاذ ہے وہ. یعنی اس کے طریقے زندگی کو وہ جانتے ہیں, معلوم کرتے ہیں, اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے اپنے طریقے زندگی میں آگے بڑھتے ہیں. عقل مند دانا ہوشیار آدمی تھا, بیسوں بڑے بڑے اہل علم کے خدا ربی میں کتابیں بڑے بڑے ذخیرے میں ہیں. ان میں سے کتاب کا نام ہی العلماء العزاب عزب ان میارڈ مین, بڑے بڑے محدثین بھی گزرے ہیں. اس لیے فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, سنت ہے. بعض مراحل میں اس کو واجب ہو جاتا, بعض مراحل میں فرض ہو جاتا. جب اس کی عملی زندگی فساد اور شر کی طرف آگے بڑھنے پر اس کا نفس اس کے قابو سے باہر رہنے والی اگر کیفیت ہے, شادی کے نہ کرنے کے اوپر عفت کی حفاظت دشوار ہے, اس کے لیے شادی ضروری ہے. نہ کرنے پر گناہ کے ارتکاب کی توقع ہے, اس سے بچنے کے لیے اب ایسے کے لیے شادی کرنا واجب ہو جاتا ہے, ایسے کے لیے شادی کرنا واجب ہوتا ہے.
چونکہ ایک مشقت ناقابل برداشت یعنی ناقابل کنٹرول یعنی قابو سے باہر والی چیز, اس کا علاج ہے شریعت میں, اس کا علاج ہے وہ شریعت میں. جب اس کے لیے واجب ہے, اب نہ کرنا اس کے لیے گناہ ہو جائے گا. عام آدمی کے لیے سنت کا درجہ ہے بس, نہ واجب ہے نہ فرض ہے, کرنا ہی ضروری ہے ایسا یہ نہیں ہے. اس سلسلے میں اس پہلو کے کئی واقعات پچھلے اس میں ضمن میں ذکر کیے جا چکے ہیں. الغرض اب ان کا خیال اپنے دوست احباب ملنے ملانے والے خاندانی افراد جو بھی تھے اس سے پہلے ان کا کیا ہوا تو اللہ کا ارشاد ہے, تو ان کے اوپر کوئی گناہ والی بات نہیں چونکہ ایمان لا لیے, اب نیکی کے عمل پر قائم ہیں. فیما تعیمو جو کچھ بھی انہوں نے چکا ہے یا کھایا پیا ہے, فوڈ کو, غذا کو, کھانے کو عربی میں طعام کہتے ہیں, حقیقی معنی طعام کھانے کے نہیں ہیں, تو ہے عین میم کسی بھی ٹیسٹی چیز کو کہتے ہیں, چاہے مزہ کھارا ہو, پھکا ہو, تیز ہو. کسی کو کڑوا کھانے کی عادت, کڑوا کھائے, تیز کھانے کی عادت, تیز کھائے, کم مرچی کھانے کی عادت ہے, کم مرچی کھائے, کسی کو زیادہ مرچی کھانے کی عادت, اس کو مزہ اسی کے اندر ہے, اس کو مزہ اسی کے اندر ہے. پکوان کے علاوہ بعض کے لیے تو عجیب جیسی کیفیتیں بھی ہیں. اکثر و بیشتر میری زندگی کا شروع سے حصہ ہے, خود میرا اپنا انفرادی, کچی ہری مرچیاں بھی رکھے الگ سے, میں جس طرح چاکرے جیسا میں کھاتا ہوں اور میٹھے سے دور رہتا ہوں, پوری زندگی اس میں چلتی ہے. جبکہ کل کی تفسیر میں اوپر میں گزرا ہے, مومن میٹھا ہوتا ہے, میٹھے کو پسند کرتا ہے, یہ بھی گزرا تفسیر میں. انسان کے بدن میں ایک چیز ہے, امیر کر لیے لوگ جاننا, یہ تو ہم سن کے بس اتنا ہی کہیں گے, تفاسر میں بھی قلم بند ہے, روایتیں بھی ہیں. انسان کے پیٹ میں ایک حصہ ہے, وہ صرف اور صرف میٹھے سے ہی بھرتا ہے, میٹھا نہیں کہے تو وہ جگہ خالص رہتی ہے. شاید اسی لیے لوگوں میں مشہور بھی ہے, زیادہ پیٹ بھر کھا گیا, اب میٹھا کھانے کی گنجائش نہیں ہے, کہتے ہوئے لوگوں کو سنا ہوں ایک سے زائد, اجی کھا جاؤ میٹھا, میٹھا اپنی جگہ الگ سے پیدا کر لیتا. مگر کتابی تحقیقات میں تو ہے, میٹھا ہی اس کو اس جگہ کو پر کر سکتا ہے, بھر سکتا ہے. تو طعام کے معنی مزہ, ٹیسٹ کو عربی میں لکھنا ہے تو وہی دیں, تو عین میں بھی لکھیں تو من پڑیں گے اس میں. طعام ٹیسٹڈ, مزے والی چیز, کھارے کی شکل ہو, کھٹے کی شکل ہو, کڑوے کی شکل ہو, کسالے کی شکل ہو. اسی میں مانا فیما تعیمو جو کچھ بھی چکھا ہے, جو کچھ بھی کھایا ہے, جو کچھ بھی پیا ہے اس حکم سے پہلے, اب اس میں کوئی ان کے اوپر گناہ نہیں ہے, تم اپنے خیالوں سے نکال دو. کیوں؟ اس لیے کہ اب یہ لوگ اس سے بچ گئے. اتقو پھر وہ آمن, وہ ایمان لا لیا, اب اللہ تعالیٰ کے اس حکم کے اوپر یقین رکھ لیا, وعمل الصالحات اس کے اوپر عمل پیرا بھی رہے, ثم اتقو پھر اس سے بچتے ہوئے پھر ایمان لائے, یعنی کبھی اس کے پیچھے پلٹے نہیں, اب نیک عمل کی طرف لگے رہے. پوری طرح اپنے آپ کو محفوظ رکھا, یعنی وہ غلط کام کاج کی طرف پلٹ کر نہیں ہے. وہ احسنو اور اچھا عمل کرے, احسان کیا, احسن اس سے اچھا احسان, احسان سے محسن, اسی سے ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان. یہ اتنی وضاحت کی ضرورت اس لیے آسانوں کے ترجمے میں سارے پہلو نکلیں گے. انسان کا احسان انسان کے ساتھ اپنے ساتھ, اب غلط چیز سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا, انسان کا احسان اپنے والوں کے ساتھ, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا,
انسان کا احسان اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اب اللہ کی نافرمانی نہیں ہونا، اللہ کے حکم کے مطابق چلنا، اب اس میں لگے رہے ہیں. پھر انسان کا احسان اپنے رب کے ساتھ، اب سارے اطاعت و عبادات کے اندر پوری طرح للہیت پیدا کرنا، پورا ادب و اہتمام پیدا کرنا، خوف خدا بندی، خلوص نیت اس میں پیدا ہونا. یہ اتنی تاکید کے بعد جو احسنوں کا لفظ وہی ہے، اور سورہ رحمان کی وہ آیت پورے کے پورے دین کو قابو میں کرنے والی، انسان کی زندگی کے ہر پہلو کے ساتھ جوڑ کر رکھنے والی چیزیں، ہل جزاء الاحسان الا الاحسان. کسی نے آپ کو ایک گلاس پانی پیش کیا تو شکریہ ادا کرنا ہے آپ کو، اور یہ خیال کرنا ہے کہ اس نے پانی لا کر مجھے دیا خدمت میں، اب اس کا بدل میں کیا کر سکتا ہوں؟ جو کر سکتا ہوں کرنا وہ احسان ہے. اللہ حکم وہ ہے، احسان کا بدلہ صرف احسان ہی ختم کر سکتا ہے. احسان کا بدلہ احسان ہی پورا کر سکتا ہے، اس کے سوا نہیں کر سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زندگی میں ایک مرتبہ اعلان بھی فرما دیا، میری زندگی میں جن جن لوگوں نے مجھ پر احسان فرمائے تھے، اس جیسے کام کیے تھے، پوری کوشش کر کے میں نے ہر ایک کے احسان کا بدلہ چکا دیا. سیرت کے پہلوؤں پہ غور کریں گے تو بیچ میں بڑی طویل تفصیل ہے، لیکن بہت کوشش کر کے چکایا. کیونکہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورے احسانات کا بدلہ چکا نہیں سکا. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری طرف سے ابو بکر صدیق نے جو مجھ پر احسان کیے تھے اس احسان کا بدلہ دے دی. مکہ فتح ہوا، امن کے شرائط اعلان کیے گئے، بعض شرائط تو واضح ہیں لیکن ایک شرط تو بڑی عجیب تھی، وہ ہے کہ ابو سفیان کے گھر میں جو پناہ لیا اس کو امن ہے. اب طویل تفصیل کے اندر پڑھیں گے، ابھی آپ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نبی نہیں بنے تھے، پھر اسی طرح نبوت کے اعلان کے بعد بھی کبھی بچے تنگ کرتے، کبھی جا کر ذرا سے ریسٹ لینے کے لیے، آرام لینے کے لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جس گھر میں گھستے تھے وہ ابو سفیان کے گھر میں جا کے بیٹھ جاتے تھے. نبوت سے پہلے بھی کبھی کبھی ایسی شکل ہوتی تو کبھی کچھ نہیں صورتحال میں، تو ابو سفیان کے گھر میں جا کر بیٹھ جاتے تھے. تاریخ اسلام آزاد لکھتے ہیں کہ وہ بھی چکانا تھا، کسی کو ہتھیار اٹھانے کی، ہتھیار کو دیکھ کر آگے بڑھ کر ہاتھ تلوار اٹھانے کی نوبت تک نہیں آئی. پورے مکے کی حصار بندی کر دی گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 10,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کو لے کر نکلے تھے. بے حکمت کی کہ سب پہنچنے کے بعد شام کے وقت پر تمام کو پھیلا دیا، سب کو حکم دے دیا کہ چراغیں روشن کر دو، آگ جلاؤ. سارے مکے کے طرف آگ جل رہی روشن، اب جو مکے میں سرداری کرتے تھے ان کو بلا بھیجے، سر اٹھاؤ، سر کو گھماؤ اور دیکھو، پوری طرف سے حصار بندی، نہ کسی کے پاس جانے کی، نہ کوئی تدبیر کرنے کی، نہ لڑنے کی، کوئی نوبت نہیں. آسانی سے پتہ ہو گیا، اب سرنڈر کرنے کا جو اعلان ہوا فلاں فلاں شکل میں، کسی کو قتل کرنے سے منع کر دیے. سورہ فتح کے اندر تیسرے رکوع میں اسی کی وضاحت اور تفصیل ہے، چار رکوعوں پر مشتمل ہے سورہ فتح.
تیسرے رکوع کے اندر اس کی تفصیل ہوئی ہے. لڑنے کی اجازت نہیں دی گئی. جاؤ ہر چیز کو آگے بڑھ کے لے لو, کسی سے لڑنا نہیں, کسی کو مارنا نہیں, کسی کو قتل کرنا نہیں. اگر کوئی لڑنے کے لیے آئے, آگے بڑھے, تلوار اٹھائے, تو پھر اس کو مارو. جن کو پتہ نہیں تھا, دو چار قسم کے ایسے چھوٹے چھوٹے واقع ہوئے, معمولی چند افراد اسے مارے بھی گئے. تو اس ضمن میں وہاں پر جو بات ہے, ابو سفیان کے گھر میں جو پناہ لے گا اس کو بھی امان ہے. وہ بھی اسی جملے کی ایک چیز ہے, شکل اسی کڑی کی, کہ اس کے احسان کا بدلہ چکانا تھا, پورا کرنا تھا. ایسے بیسوں چیزیں. تو حل جزاء الاحسان والاحسان, تو یہاں بھی احسن ہوں بندے کا احسان اللہ کے ساتھ, اس لیے بڑی تفاصر میں یہاں پر وہ تفصیلات آئیں گی. آخری وہ احسان بندے کا اللہ کے ساتھ یہ ہے کہ عبد رب کا کاننا کا تراہو, اب اطاعت و عبادتوں کے اندر اتنا منہمک ہو جانا, مستقل ہو جانا, خوف خداوندی پیدا کر لینا, بالکل وہ کیفیت پیدا ہو جانا وہ ایسی اطاعت و عبادت میں اپنے رب کا مشاہدہ کر رہا ہے, اس کو حاضر و ناظر پوری طرح یقینی کیفیت اس کے اندر پیدا ہو جانا. مرحلہ واری مرحلہ واری, یہ تو اس سے جڑا ہوا. اب دوسرا پہلو اسی کے ذمن میں جو نکلے گا, جتنے گناہوں کی توبہ کا حکم ہے, بس وہی چیز ہے. آج یہ شخص سو تو صلات کا پابند ہے, نیک ہے, ذاکر ہے, سارے معاملات میں خیر ہے, اس کی پچھلی زندگی کو دیکھنا نہیں. بھلے پچھلے شرابی تھا, جواری تھا, قاتل تھا, کیا کیا تھا کیا نہیں تھا, آج اس کا اعتبار نہیں. چونکہ اللہ تعالیٰ گناہ جب معاف کرتے تو نکفر عنکم سیئاتکم, تکفیر کے معنی تھے میٹ دینا, نام عمل سے ہٹا دیتے ہیں. معاف کرنے کے بعد عمل صالح پر مستقیم ہو جاتا ہے, جم جاتا ہے, تو لکھائی پڑھائی والی جو چیزیں ہوئی ہیں وہ اس میں سے ختم کر دیتے ہیں. پچھلا نہیں دیکھیں گے, اگلا دیکھ موجودہ دیکھیں گے, پھر اگلی زندگی کو آگے بڑھنا. یہاں بھی اسی طرح اگلی زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں تو پیچھے جو کچھ کیا تھا کچھ نہیں. اگر پھر پلٹو گے تو پھر ساری چیزیں پلٹ کے آئیں گی, نہیں پلٹو گے تو قرآن آگے کہے گا توفیق ابو بھی اس کے بعد اب نیکی پہ جم گیا, اگر یہ توفیق سے پہلے ہوتی تو بھی جمتا تھا, لہذا اتنا وقت بعد میں ہوئی. تو اس سے پہلے کے جتنے برے عمل کے لیے زندگی گزاری ہے وہ سارے برے اعمال بھی نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. حالانکہ کڑوی چیز کو میٹھا نہیں بنایا جا سکتا, میٹھی چیز کو کڑوا نہیں کیا جا سکتا. قدرت کہتی ہے جو کڑوا ہتھیندے ختم کر کے اس کو مٹھاس میں بدل دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, اللہ تعالیٰ محسنین کو محبت رکھتے ہیں, چاہتے ہیں, چونکہ اس کی شان غفاری کا اعتراف کرا ہے, ادھر پلٹا, اب وہ غفور ہے. اس کی شان غفوری, شان رحیمی پھر کہاں جائے گی. اب اس سے صاف سیدھا بات سمجھ میں آنے والی بات, جو نیک بن گیا وہ اللہ کا محبوب ہو گیا, بن گیا نیکی پر رہ گیا وہ اللہ کا محبوب ہے. اب اللہ کے محبوب کو ستانے والے کے لیے حدیث قدسی ہے, اللہ کو ستا رہا. اسے نفرت کرنے والے کے لیے حدیث شریف ہے, اللہ سے نفرت کر رہا. من آزا اولیائی فقد ہارا بنی, یہ حدیث قدسی ہے. للہیت کے پر قائم باقی رہنے والے بندوں کے ساتھ ان کو جو اذیت پہنچائے گا, تکلیف دے گا, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں گویا وہ مجھ سے جنگ کے لیے آمادہ ہو گیا ہے, مجھ سے جنگ کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا. کیا اللہ سے جنگ جیت سکتا ہے وہ؟ تو اللہ یحب المحسنین, نیکی کے پر قائم ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ کا محسن ہے, اللہ تعالیٰ کے پسندے کو کار ہے, اللہ تعالیٰ اسے بندے کو پسند کرتے ہیں. نیک کو پسند کرنا بھی عبادت کا ایک حصہ ہے. سبحان اللہ.